जुल्फी बुखारी ने रात को हालांकि पाबंदी थी उस पे जलसे में, उसने खुद जलसा किया, वो खुल्म खुला धांधली नहीं है, जबकि बिलावल इतना बड़ा लीडर है उसको करने नहीं देते, प्रेस कॉन्फ्रेंस करने नहीं देते। धांधली नहीं हो गई तो उसका क्या कहते हैं पीपी और मुस्लिम लीग नून की हुकूमत। पीटीआई के कुछ चांस वगैरह लग रहे हैं आप? इतने नहीं हैं। गंडापुर जैसा आदमी मुछल आदमी होगा उसके साथ हैं। इससे पहले एक था इबलीस ताहिर आया था, वो भी चला रहा था। तो सीनियर डिस्ट्रिक्ट मेंबर बलूचिस्तान हूँ। इधर कैंपेन के लिए हम लोग आया है, इस वजह से आया, खान की वजह से आया। जब खान ने जब पार्टी बनाई मैं उस टाइम से उसके साथ सफर कर रहा हूँ। जैसे रोला रोता हूँ इमरान खान साहब, आपने 225 मिलियन रुपए जो खर्च किया इस इलेक्शन में टोपी ड्रामे पे, ये कौन दे देगा? गिलगित बल्तिस्तान के अवाम के साथ तुमने जुल्म किया। इंशाल्लाह इमरान खान का हुकूमत गिलगित बल्तिस्तान में आएगा। टोपी ड्रामा है एक किस्म का गिलगित बल्तिस्तान में, बगैर सूबे का ये टोपी ड्रामा है, एक बच्चों का खेल है। वफाक की जो हुकूमत है अपना गेम कर जाती है। इस वक्त इन लोगों ने कर चुके हैं, पहले ही लिस्ट बना चुके हैं कौन किसको लेना है। वफाक में जो आएगा उनका सब कुछ होता है, गिलगित में नहीं। गिलगित में कभी इलेक्शन जमहूरियत होती नहीं है, यहाँ तो सिर्फ ऐसा है सिलेक्शन होता है, वफाक से सिलेक्शन करते हैं। और अब भी मैं कहता हूँ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान शाहिद अख्तर अवान और इस वक्त मैं मौजूद हूँ गिलगित बल्तिस्तान में। मेरे साथ एक ऐसे कैंडिडेट मौजूद हैं जिनका तहल्लुक परवेज़ मुशर्रफ की जमात से है और पूरे गिलगित के वो प्रेसिडेंट है यहाँ पे, और वही शख्स है, मैंने देखा है यहाँ पे जीबी का हम इलेक्शन को कवर कर रहे हैं, तो जिन्होंने बाइकाट किया इलेक्शन का, और उनकी ज़बानी जानते हैं कि इलेक्शन के बाइकाट करने की वजह क्या है, क्यों बाइकाट किया है। तमाम जमातें तो अभी मैदान में उतर गई हैं, आज़ाद उम्मीदवार भी आ चुके हैं, और इससे पहले तो इस तरह गिलगित बल्तिस्तान को उस तरह की कवरेज नहीं मिली, एहसास इलाका कहा जाता। नाजरीन को ये बताएं कि आपने बाइकाट क्यों किया है। थैंक यू वेरी मच, आप लोगों की मेहरबानी। आप लोगों ने इस दफ़ा बड़ा इंटरेस्टिंग लिया है। आल पाकिस्तान मुस्लिम लीग गिलगित बल्तिस्तान परवेज़ मुशर्रफ का मैं प्रेसिडेंट हूँ। हमारी बाइकाट करने की दो वजूहात हैं। नंबर एक ये है कि मरकज़ में इस दफ़ा इस्टेब्लिशमेंट और पाकिस्तान में तहरीक इंसाफ ने हमारी मौक़ूफ़ यहाँ के लोगों का जो दरीना ख्वाहिश था सूबा बनाने का, इसके लिए बाज़ाबिता ऐलान करने वाले थे। इन दो पार्टियों ने हमारे साथ ज़्यादती किया। उन लोगों ने कहा पहले इलेक्शन बाद में सूबे का ऐलान हो, और जबकि हमारा मौक़िफ़ ये था कि भाई पहले सूबा बने बाद में इलेक्शन हो। इस दूसरे नंबर पे ये था कि अभी 225 मिलियन रुपए ज़ाया कर रहे हैं हमारे फंड से, ये ज़्यादती है अवाम के साथ। पीपल्स पार्टी और नून लीग ने बहुत ज़्यादती किया। अलबत्ता हम मरकज़ी फेडरल जो भी सियासी लोग हैं हम उनके शुक्रगुज़ार हैं, बिलावल के भी शुक्रगुज़ार हैं, अपना नवाज शरीफ साहब की बेटी का भी शुक्रगुज़ार हैं, क्योंकि उन लोगों ने आके यहाँ हमारे माहौल को थोड़ा सा पॉलिटिकल की तरफ इन लोगों। आपको पता है गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन के बारे में अभी कौन नहीं जानता, तो मरियम नवाज जलसों में भी उसने बड़ा कहा है कि नवाज शरीफ का ये विजन था कि हम यहाँ पे गिलगित बल्तिस्तान को एक सूबा बनाएं, और बिलावल भुट्टो ने भी ये कई बार कह चुके हैं कि बेनज़ीर भुट्टो का ये एक दरीना ख्वाब था जिसको हम पूरा करेंगे। लेकिन ये थोड़ी सी चीज़ें हमें समझ नहीं आ रही। दूसरी तरफ जब आए हैं यहाँ पे गंडापुर साहब, तो थोड़ा सा उन्होंने सियासत में हलचल मचाई है, थोड़ी सी ऐसे अल्फाज का चुनाव गलत किया है जिसकी वजह से यहाँ के लोग थोड़े से पीटीआई से मुतनफ़र भी हुए हैं। लेकिन उसके बाद उन्होंने भी यही कहा, इमरान खान साहब ने यहाँ पे आके अबूरी सूबे का ऐलान तो किया था, लेकिन उसकी पे ये सियासत होने लगी है, तो इस पर क्या कहते हैं? यहाँ पे जो पीपल्स पार्टी के जुल्फ़िकार अली भुट्टो की खिदमत नो डाउट है, उसके बाद नवाज शरीफ ने भी खिदमत अंजाम दिए हैं। हम ये चाहते हैं जो भी गिलगित बल्तिस्तान के लिए खिदमत करेंगे हम उनका नाम लेते हैं। जैसा परवेज़ मुशर्रफ ने जितना किया है किसी ने नहीं किया है गिलगित बल्तिस्तान में। इस दफ़ा हम ये चाहते थे कि गिलगित बल्तिस्तान की फंड ज़ाया ना हो, इनकी दरीना ख्वाहिश पूरा हो, पहले सूबा बने उसके बाद इलेक्शन हो। लेकिन अब इन लोगों ने ऐसा किया, गलत किया। लेकिन अब ये इमरान खान के, हम इमरान खान को पसंद करते हैं, नो डाउट। इमरान खान एक पहला वाहिद सियासी पॉलिटिकल आदमी आया है जो गिलगित बल्तिस्तान के लिए हमें इसके ऊपर तवक्को हैं, लेकिन इन दो पार्टियों ने उनको करना नहीं दिया। इन लोगों की भी खिदमत हैं, लेकिन गिलगित बल्तिस्तान के लोग बड़े गयूर अवाम हैं, हर आने वाले का रिस्पेक्ट करते हैं, बड़े तालीम याफ्ता लोग हैं, अपना वोट को इज़्ज़त देना बेहतर जानते हैं।
اور یہ آپ کو ظاہر کریں گے. اور ہمیں عمران خان اس سے پہلے گلگت بلتستان میں بڑا پرابلم یہ ہوا ہے, وفاق میں جو بھی حکومت آئے گی وہ اپنے حکومت لاتی ہے گلگت بلتستان میں, لیکن اس دفعہ عمران خان کے اوپر ہمیں امید ہے لوگوں کی حقیقی طور پہ سامنے آئیں گے نمائندے جو بھی آئیں گے. اچھا, آپ کے کتنے کینڈیڈیٹ تھے پورے جی بی میں اگر ہم دیکھیں تو تینوں یا پہلے آپ نے چناؤ کیا تھا, اگر ہو تو مقابلے کے لیے تیار تھے؟ ہمارے 9 کینڈیڈیٹ پچھلی دفعہ ہم لوگوں نے میدان میں لائے تھے, لیکن اس وقت نون لیگ کا وفاق والی, جو میں نے پہلے کہا وفاق میں جو آئے گا ان کا سب کچھ ہوتا ہے, گلگت میں نہیں. گلگت میں کبھی الیکشن جمہوریت ہوتی نہیں ہے, یہاں تو صرف ایسا ہے سلیکشن ہوتا ہے, وفاق سے سلیکشن کرتے ہیں. اور اب بھی میں کہتا ہوں عمران خان کے اوپر تھوڑا کچھ بھروسہ ہے, لیکن تحریک انصاف کے نیچے والے جیسا گنڈپور آئے ہیں, اس طرح سے پہلے بلجیز طاہر ایک آیا تھا, اس نے اپنا مناپلی کیا, اب یہ گنڈپور اپنا مناپلی کرے گا, لیکن عمران خان کے اوپر ہمیں امید ہے کہ انصاف سے کرے گا. آپ کا جو یہ بیان ہے یہ بڑی ہلچل مچا دے گی یہاں کی سیاست میں, کیونکہ سیاست الیکشن تو ہونے ہیں پرسوں 15 نومبر کو, لیکن ابھی یہ پروگرام آج آپ کا آنر ہو رہا ہے تو یہ بڑی ہلچل مچائے گا. یہاں پہ ہم نے دیکھا ہے تقریباً 30% سے 35% ایسے ووٹ ہو رہے ہیں جو سائلنٹ ہوتے ہیں. ووٹ یہاں پہ جی بی میں ہم نے دیکھی ہے, تو اس کے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ سائلنٹ ووٹ ہو چاہے جو بھی ہو, وفاق کی جو حکومت ہے اپنا گیم کر جاتی ہے. اس وقت ان لوگوں نے کر چکے ہیں, پہلے ہی لسٹ بنا چکے ہیں کون کس کو لینا ہے. آپ نے اس پہ کوئی پریس کانفرنس وغیرہ نہیں کی, ہمیں نہیں نظر آیا, کوئی بائیکاٹ کو آن ریکارڈ آپ نے نہیں کیا؟ نیوز پیپر میں دیا تھا, لیکن کمبختی یہ ہے کہ اگر ہم اس وقت سے الیکشن کو, چاہے یہ ٹوپی ڈرامہ ہے ایک قسم کا گلگت بلتستان میں, بغیر صوبے کا یہ ٹوپی ڈرامہ ہے, ایک بچوں کا کھیل ہے. کل میں نے لگایا تھا نیوز پیپر K2 اخبار میں بھی میں نے دیا تھا, سارے اخبارات میں نے دیا تھا کہ بھائی پہلے صوبہ ہو بعد میں الیکشن ہو, ورنہ کیا ہوگا, یہ ٹوپی ڈرامہ ہوگا. آپ کے ساتھ کوئی آزاد امیدوار ہے, اس نے کوئی اطاعت کیا ہو اس کے ساتھ, یا کسی جماعت نے تو مجھے نہیں لگتا کسی نے کیا ہے, لیکن کسی آزاد امیدوار کسی حلقے نے اطاعت کیا ہے کہ یہ واقعی ہونا چاہیے؟ سب نے انٹرسٹ لیا تھا, لیکن ہم نے کوئی ڈسٹربنس پیدا نہیں کیا, کیونکہ یہ حساس ایریا ہے. اس وقت یہ وہ کمبخت وہ مودی ادھر سے شور شرابہ کرتا ہے, ہم اس پہ لعنت بھی نہیں کرتے ہیں, ہم پاک افواج کے ساتھ ہیں, پاکستان کے ساتھ ہیں, لیکن وہ ایک الگ ڈرامہ کرتا ہے. اس وجہ سے ہم نے خاموشی سے بائیکاٹ کیا, اپنے لوگوں کے خاطر, لوگوں کے فنڈز کے بچت کرنے کے خاطر ہم نے بائیکاٹ کیا تھا. نیکسٹ الیکشن میں ہم دکھائیں گے کہ گلگت میں پرویز مشرف کی خدمات کیا ہے. آنے والا الیکشن میں کیا سمجھتے ہیں, الیکشن کے بعد اسمبلی میں یہ گلگت بلتستان ایک عبوری صوبہ بن جائے گا یا نہیں؟ عمران خان کے اوپر ہمیں بھروسہ ہے, عبوری صوبہ بنے گی, دوبارہ الیکشن ہوگی. یہ جو ٹوپی ڈرامہ ہو گیا یہ صرف 1.5 سال 2 سال کے بعد وفاق کے ساتھ نیا الیکشن ہوگی. اچھا, تھوڑا سا ناظرین کو جو بتائیں. ناظرین, میں آپ کو یہ بھی بات بتانا چلوں, یہاں پہ جی بی میں جب ہم نے گئے وزٹ کیا, یہاں پہ لوگوں کا صرف ایک ہی چیز تھی, جب صوبہ بن جائے گا تو ہمارے اوپر ٹیکس لاگو ہوں گے, لیکن ان کو یہ پتہ نہیں سیل پرچیز پہ وہ ٹیکس دے رہے ہیں, ہر چیز پہ ٹیکس دے رہے ہیں. تو آٹے کا میں نے بہاؤ دیکھا یہاں پہ 1000 تک ہے, تو اتنا مسئلہ نہیں, ہمارے پاس تو 200 کا فرق ہے, لیکن عبوری صوبے میں اس عوام کو, غریب عوام کو خاص طور پہ کافی زیادہ بینیفٹ ہو سکتے ہیں. لیکن ابھی تک جو سیاسی لوگ ہیں, اس کے بعد بزنس مین ہیں یا کچھ وغیرہ ہیں, وہ نہیں چاہتے صوبہ بنے. بالکل حقیقت ہے, ہم ٹیکس تو اس وقت دے رہے ہیں, سب چیزوں کا ہم ٹیکس دے کے ادھر ہم کھاتے ہیں, پیتے ہیں, دوائیوں کا سب کا ہم ٹیکس دے کے آ رہے ہیں. یہ لوگوں کے ایک غلط فہمی ہے, صرف ایک آٹے کے اوپر سبسڈی ہے. ہمیں سبسڈی نہیں چاہیے, ہمیں صوبہ چاہیے, پاکستان کا ہمیں حصہ بنائیں, ہم بھی ٹیکس دینے کے لیے تیار ہیں, ایسے کوئی مسئلہ نہیں ہے. چلے, بڑی مہربانی. ناظرین, تھوڑی سی عوام کو بھی شامل کرتے ہیں, ان سے بھی جانتے ہیں. ہمارے بیک پہ دیکھ رہے ہیں آپ, عوام کچھ کھڑی ہے, یہاں کے لوگ ہیں مقامی. آپ کے سرکاری اسکول نہ ہونے کے برابر ہے, لیکن یہاں پہ تقریباً آپ 73 سال گزر گئے پاکستان کو بنے ہوئے, تو یہ سیاستدان کیا کرتے رہے ہیں یہاں پہ؟ بس یہاں اپنا کھاتا ہے, اپنا پیتا ہے, اپنا ٹائم پاس کرتا ہے. تو ابھی الیکشن کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں کہ کیا ہوگا؟ ہم یہ چاہتے ہیں کہ انشاءاللہ عمران خان کا حکومت گلگت بلتستان میں آئے گا. عمران خان گلگت بلتستان میں آئے اور یہاں پہ آ کے کچھ تبدیلی کرنے کے چانسز وغیرہ نظر آ رہے ہیں آپ کو؟ انشاءاللہ انشاءاللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایاک نعبد و ایاک نستعین. یا اللہ, میں تیری عبادت کرتا ہوں, تو میرے مدد کر. میں تقریباً 10-15 دن ہوئے جو ہم بلوچستان سے آئے ہوئے ہیں یہاں پی ٹی آئی کیمپین کے لیے. ہمارے ساتھ سردار
کمانڈر صالح محمد خان لونی صاحب آئے ہوئے ہیں. ہمارے ساتھ سینئر رہنما پی ٹی آئی اختر محمد چرمی صاحب آئے ہوئے ہیں. ہم خود ہمارے نام خان حسین خان مردانزی صاحب ہیں. اچھا آپ مجھے یہ بتائیں آپ کون سی جماعت سے پہلے کس کو سپورٹ کرتے رہے ہیں اور پی ٹی آئی میں آپ کیوں آئے؟ یہ پہلے ہم تھا جمعیت میں سپورٹ کرتا تھا بلوچستان میں. ہم پی ٹی آئی کو اس لیے آئے ہوئے ہیں کیونکہ پاکستان تحریک انصاف ایک وجود رکھا تھا. وہ اس لیے رکھا تھا کہ عمران خان صاحب صرف انصاف کی بات کر رہا تھا. وہ جو انصاف کی بات ہم لوگوں نے سن لیا تو ہم لوگ پی ٹی آئی میں شامل ہو گئے. انصاف کی بات عمران خان صاحب کر رہے تھے لیکن ابھی عمران خان صاحب کے تو تقریباً 2.5 سال ہونے والے ہیں وفاق میں بھی ہیں. پہلے کے پی کے کو آپ صوبے کو دیکھ رہے ہیں لیکن کرپشن کی بات کرتے ہیں. اس کے بعد اپنی جماعت میں جو اپنے کینڈیڈیٹ ہیں اپنے ایم پی اے ہیں ان میں جو کرپشن نظر آتی ہے اس کو خاموش کر دیتے ہیں. سر بات یہ ہے وہ کرپشن کی بات جو پہلے جماعت بنی ہوئی تھی ان کے پاس اتنے لوگ نہیں تھا. یہ کرپشن تقریباً 25 سال سے آ رہا تھا. اس وجہ سے جو ان کو شامل کیا تھا یہ ان کا بنیاد الٹا رکھا تھا. اچھا آپ کیا کہتے ہیں یہاں ہیں تو اس پہ کیا سمجھتے ہیں کہ گلگت بلتستان کے عوام اگر اس چیزوں کو دیکھیں تو اس پہ ان کو بڑا ایک ڈیسیجن لینا ہوگا کیونکہ بڑا مسئلہ ہوگا. جہاں تک کہ عمران خان کے جو کام ہیں وہ اس نے جو بھی اعلانات کیے ہیں بالکل درست ہے. کرپشن کی ہونے کی 2 وجوہات ہیں. پاکستان کی ایک بڑا مسئلہ یہ ہے جو بھی سیاستدان آتے ہیں جب جیتتے ہیں تو عزت بھی لیتے ہیں ساتھ ساتھ دولت بھی لیتے ہیں. ورنہ یورپ ممالک میں دنیا کی جمہوریت میں یہ ہے یا تو عزت لے لو یا تو دولت لے لو. دولت یا عوام کو دے دو یا خود عزت لے لو گورنمنٹ سے. یہاں پاکستان میں جو بھی سیاستدان ابھی تک آئے ہیں انتہائی کرپٹ, اوپر سے نیچے سارے کرپٹ ہیں. نظام ہی کرپٹ ہوا ہے. اب یہ عمران خان کوشش کر رہا ہے اتنے یہ الادین کا چراغ نہیں ہے تو پھٹ سے ٹھیک کرے گا. تھوڑا سا ٹائم لگے گا اس کے بعد ٹھیک کرے گا. جہاں تک گلگت بلتستان میں ہے گلگت بلتستان میں کوئی کرپشن کے خلاف کوئی مہم نہیں چل رہا ہے. عمران خان کا کوئی بتیج نہیں چل رہا ہے. یہ صرف سیاست کے لیے آئے ہیں, ٹوپی ڈرامہ ہلا گلا کر رہے ہیں. کوئی کرپشن کے خلاف ایکشن نہیں لیا ہے. ہمیں تو نظر نہیں آ گیا گلگت بلتستان کے حد تک. یہاں پہ ویسے آپ کو وفاق میں نظر آیا ہے کوئی انہوں نے کام کیا ہے کوئی کرپشن کے خلاف؟ بالکل وفاق میں پولیس کا نظام درست کیا ہے. اسلام آباد تک جہاں تک ہم گئے ہیں نظام تھوڑے سے درست ہے لیکن مسائل اتنے زیادہ ہیں, اتنے قرضوں میں ڈبویا ہے یہ پاکستان. اس وجہ سے روتا ہوں عمران خان صاحب آپ نے 225 ملین روپے جو خرچ کیا اس الیکشن میں ٹوپی ڈرامے پہ یہ کون دے دے گا؟ گلگت بلتستان کے عوام کے ساتھ تم نے ظلم کیا. 225 بلین روپے یہاں پہ خرچ ہونے والے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام بھائی صاحب, کیا کیسی طبیعت ہے آپ کی؟ شکر ہے. ہم لوگ میں خود 18 سال تحریک انصاف میں سفر کرتا ہوں. سینئر ڈسٹرکٹ ممبر بلوچستان ہوں. ادھر کیمپین کے لیے ہم لوگ آیا ہے. اس وجہ سے آئے خان کی وجہ سے آئے. جب خان نے پارٹی بنائے میں اس ٹائم سے اس کے ساتھ سفر کر رہا ہوں. جب پارٹی بنی ہے اس ٹائم سے آپ عمران خان صاحب کے ساتھ ہیں. انشاءاللہ وہ ہم لوگوں کو معلوم ہے ہمارا جو پارٹی میں کتنا سارا منسٹر لوگ ہیں, بڑے لوگ ہیں. ہمارا یہ یقین ہے ہمارا عمران خان صاحب چور نہیں ہے اور پیسے کا شوقی نہیں ہے. ہم کو معلوم ہے ہم لوگ عمران خان کے ساتھ. اچھا ایک بڑا انٹرسٹنگ کوسچن میں کرنے جا رہا ہوں, ناراض نہیں ہونا ہے آپ نے. عمران خان صاحب تو کہتے ہیں یہ سب لوٹے ہیں, لوٹوں کا ساتھ نہیں دیں گا. اور جی پی میں نے دیکھا ہے زیادہ تر پاکستان مسلم لیگ, نون اور دوسری جماعتوں کے تو پی ٹی آئی میں آئے ہیں. تو پھر وہ لوٹوں کو ساتھ لے کے کیوں جی پی میں الیکشن لڑ رہے ہیں؟ ابھی وہ ہمارا مجبوری ہے, اس وجہ سے تو ہم لوگ. مجبوری یہ نہیں ہوتی. نہیں مجبوری پہ کمپرومائز کرنا یہ نہیں ہے. آپ ایک سیاستدان ہیں, آپ وزیر اعظم ہیں, ابھی وہ جماعتوں کے نہیں ہیں, آپ اپوزیشن سے نہیں ہیں. اب تو آپ ایسے عوام کو لے کے جاتے ہیں, آپ نوجوانوں کو لے کے آتے جس طرح کے آپ وعدے کرتے تھے کنٹینر پہ کھڑے ہو کے. اب تو حقیقت ہے, اب تو آپ کو ثابت کرنا پڑے گا. اب آپ کو یہاں کے ان لوگوں کو بھی سامنے لانا چاہیے تھا جو لوگ نیو تھے, جو آزاد ہی لڑتے رہے ہیں. یہاں پہ ناظرین 12 ماہ یہاں پہ زندگی بسر کرتے ہیں وہ لوگ. اور سیاستدانوں کا ہم نے دیکھا 3 سے 4 مہینے زیادہ تر یہاں پہ رہتے ہیں, اس کے بعد وہ دوسرے علاقوں میں. میں بتاتا ہوں, پہلے ہمارا پاکستان میں جب میں آتا تھا اس ٹائم ہم کو پاکستان میں رکاوٹ تھا.
अभी इमरान खान के गवर्नमेंट में हमको कोई रुकावट नहीं है, हम इमरान खान साहब से बहुत खुश। लोटे तो सार लोटे। अभी उन्होंने लिबास दूसरा पहन लिया है, लेकिन असल जो जिस्म है वो दूसरी जमातों के ही हैं। उसकी वजह यह है कि वफाक ने हमें हर पार्टी को मजबूत बनाना नहीं चाहती है। गिलगित बल्तिस्तान में कोई भी पार्टी मजबूत बनाना नहीं चाहती है और उनका से भी नहीं चलता। वफाक जो चाहे वही चलता है। एक गंडपुर जैसा आदमी, मुछल आदमी होगा, उसके साथ करते हैं। इससे पहले एक था इबलीस ताहिर आया था, वो भी चला रहा था। तो इस वजह से लोगों का ट्रस्ट कम हो गया है कि लोग जो भी हुकूमत आएगी, आदी बनाया है वफाक ने, जो भी हुकूमत आएगी उसके साथ टल हो जाते हैं। जैसे नून लीग में सारे लोटक बन के चले गए, लेकिन नज़रियाती लोग हैं, नज़रियाती लोग भी हैं गिलगित बल्तिस्तान के। कुछ लोगों की मजबूरियात हैं, जो भी हुकूमत आएगा उधर से बेनिफिट के लिए चले जाते हैं। जैसा वफाक में है, वफाक में अभी कौन है? सारे मेरे APML के लोग हैं, उधर उस तहरीक इंसाफ में गए हैं, पहले APML में थे, अभी वो उनके साथ हैं। इसी तरह से सेम कहानी गिलगित बल्तिस्तान में भी है। अच्छा, कितनी पोजीशन PTI ले लेगी टोटल? इंशाल्लाह 12 से 13 तक इंशाल्लाह हम लोगों का इम्कान है गिलगित में। 12 से 13 वोट हैं। और बकाया जो रह जाएंगी वो कौन लेगा? वो बकाया इंशाल्लाह आज़ाद उम्मीदवार आ रहे हैं, इंशाल्लाह वो भी हम लोगों के साथ शामिल हो जाते हैं। आपने तो प्लस पॉइंट दिया ही नहीं है दूसरी जमातों को जिन्होंने यहाँ पे हुक्मरानी की है, नून लीग और पीपल पार्टी। उसने किया है पहले से, पीपल्स के और नून जो है वो खत्म। कितनी ले लेगी पीपल पार्टी? पीपल्स पार्टी तकरीबन 5-4। अच्छा, तो नून कितना लेगी? नून मेरे ख्याल 1-0 है इंशाल्लाह। पता नहीं है, मैं बता। अच्छा, टोटल हल्कों का भी आपको मुझे पता है नहीं पता है? आप तो नजरियाती जो है ताल्लुक है इसका। यहाँ पे नून लीग ने अच्छा काम किया है गिलगित बल्तिस्तान में, खासकर गिलगित बल्तिस्तान में इस दफ़ा अच्छा काम किया। उसकी रीज़न क्या है? वफाक में इमरान खान था, इमरान खान ने पैसे दिया, कोई कंजूसी नहीं किया, जिसकी वजह से नून लीग ने यहाँ काम किया है। और यहाँ के लोग नज़रियाती हैं, जिन्होंने काम किया है उसको एक्सेप्ट करते हैं, चाहे वो नवाज शरीफ हो, चाहे वो इमरान खान हो, चाहे बिलावल। और इंशाल्लाह इस दफ़ा भी वही होगा जिन्होंने काम किए हैं और जिन लोगों के ऊपर ज़्यादा ट्रस्ट है उसको ऊपर लाएंगे। लेकिन नून लीग भी इतना गया गुजरा नहीं है, के साथ चलने वाले हैं, लेकिन नजरियाती है PTI के साथ, तो उनको अब टोटल हल्कों का ही नहीं पता है कि टोटल हल्के कितने हैं और यहाँ पे इलेक्शन कितने हो रहे हैं। और ये नजरियाती, मैं तो समझता हूँ ये देखें थोड़ी सी मायूसी होती है। नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। इंसाफ की हुकूमत होगी, उसकी वजह यह है कि वफाक में तहरीक इंसाफ है। वफाक में जिसकी हुकूमत होगी वही आ जाएगी यहाँ पे गिलगित बल्तिस्तान में, यही आवाम का कहना है। क्या कहते हैं जी, गिलगित बल्तिस्तान में इलेक्शन की गेमियाँ अरूज में हैं, तो क्या समझते हैं कि कौन सी पार्टी कामयाब हो जाएगी? अगर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अगर धांधली नहीं हुई वैसे तो यहाँ पर ज़्यादातर रुशु PP का है, PP जीतेगी। ओवरऑल जो काम किया है मुस्लिम लीग नून ने किया है। 70 साल में किसी ने इतना काम नहीं किया था जितना नून वालों ने किया था। हालांकि मैं किसी पार्टी में नहीं हूँ। ओवरऑल जो काम किया है आपके सामने है। रोडें देखें, अस्पताल देखें, ये हार्ट अस्पताल नज़र आ रहा है, ये भी नून की गवर्नमेंट ने बनाया है। अच्छा, कैंसर अस्पताल गिलगित में पहली मरतबा उसने मुस्लिम लीग नून वालों ने बनाया है। बाकी धांधली नहीं हो गई तो उसका क्या कहते हैं PP और मुस्लिम लीग नून की हुकूमत। PTI के कुछ चांस वगैरह लग रहे हैं आप? इतने नहीं हैं। वफाक में जो उसकी हुकूमत होती है, जो अंकल ने बताया, यहाँ पर उनकी ज़्यादा वो चलती है। खुल के पैसे लगा रहे हैं। हाँ, पैसे खुल के लगा रहे हैं, ऐलान हो रहे हैं। अभी कल जुल्फी बुखारी ने रात को, हालांकि पाबंदी थी उस पर जलसे में, उसने खुद जलसा किया। वो खुलम खुला धांधली नहीं है, जबकि बिलावल इतना बड़ा लीडर है, उसको करने नहीं देते हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंस करने नहीं देते हैं। अच्छा, दूसरे हमारा साबिका वज़ीर-ए-आज़म था, क्या कहते हैं, नाम भूल गया उसका, अब्बासी साहब, उसको मतलब प्रेस कॉन्फ्रेंस करने नहीं। हाँ, शायद खाकान अब्बासी। अच्छा, चले ये लास्ट में मुझे ये बताएं, जो PPP का आपने कहा है कि PPP जीतेगी, पहले नौजवान है जिन्होंने PP का कहा है यहाँ पे, शायद मैं जिस एरिया में खड़ा हूँ यहाँ पे PPP का कोई नहीं। मैंने नाजरीन एक चौक देखा है और ऐसा चौक नहीं देखा है जहाँ पे पोस्टर वो ज़्यादा लगे हों, तो इसलिए यहाँ पे सर्वे शुरू किया है। तो इसमें ये है कि किसी के सपोर्टर को नहीं लाए। हमारे साथ ये अंकल हैं जिन्होंने बड़ी अच्छी बातें की कि सबसे पहले सुबह देना चाहिए, उसके बाद इलेक्शन होना चाहिए, क्योंकि अगर सुबह मिल जाता है तो यहाँ की गरीब और
عوام جو ہے ان کو بہت زیادہ بینیفٹ ہوتا ہے، لیکن ان کے جو منشور ہے اس کے ساتھ ابھی کسی نے اطاعت نہیں کیا. ان کا یہی لاسٹ میں یہی کہنا تھا کہ اگر میں اس کو تھوڑا سا ہائی لائٹ کرتا تو جو غیر ملکی طاقتیں ہیں، جو پاکستان دشمن عناصر ہیں، خاص طور پہ انڈیا، تو یہ ایک احساس علاقہ ہے، یہاں پہ ہمارے لیے مسئلہ ہوتا اور پاکستان کی آرمی اور پاکستان کی عوام کے لیے مسئلہ ہوتا، جس وجہ سے میں نے اس کا اس طرح بائیکاٹ نہیں کیا.